تو شاہ خوبا تو جان جانا تو شاہ خوبا تو جان جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا مثال تیری جواب تیرا جنت بھی انہی کی ہے کوثر بھی انہی کا ہے جنت بھی انہی کی ہے کوثر بھی انہی کا ہے سچ پوچھو تو اللہ کی رحمت بھی انہی کی ہے سچ پوچھو تو اللہ کی رحمت بھی انہی کی ہے یہ دونوں جگہ یارو یہ دونوں جگہ یارو جاگیر محمد دی بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا مثال تیری جواب تیرا مل دن یوسف نو خود آپ ہی بک جاندی مل لے دن یوسف نو خود آپ ہی بک جاندی تک لے دی سلے کاجے تک لے دی تک لے دی سلے کاجے تصویر محمد دی او کہندی نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا مثال تیری جواب تیرا الفاظ نہیں ملتے سرکار کو کیا کہیے الفاظ نہیں ملتے سرکار کو کیا کہیے جبریل سلامی دے دربار کو کیا کہیے جبریل سلامی دے دربار کو کیا کہیے اخلاق محمد کی کیا شان نرالی ہے اخلاق محمد کی کیا شان نرالی ہے دشمن بھی دشمن بھی دشمن بھی پڑے کلمہ دشمن بھی پڑے کلمہ کردار کو کیا کہیے نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا مثال تیری جواب تیرا تو سب سے اول تو سب سے آخر ملا ہے حسن تمام تجھ کو ملا ہے حسن تمام تجھ کو تو سب سے اول تو سب سے آخر ملا ہے حسن تمام تجھ کو کہ عمر لاکھوں برس کی تیری ہے عمر لاکھوں برس کی تیری میرے آقا ہے عمر لاکھوں برس کی تیری کی مگر ہے تازہ شباب تیرا ہے عمر لاکھوں برس کی تیری ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب
تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا. اور خدا کی غیرت نے ڈال رکھی ہے تجھ پہ ست ہزار پردے ہے تجھ پہ ست ہزار پردے کہ جہاں میں بن جاتے دور لاکھوں جہاں میں بن جاتے دور لاکھوں کہ جو ایک بھی اٹھتا حجاب تیرا جہاں میں بن جاتے دور لاکھوں جہاں میں بن جاتے دور کہ جو ایک بھی اٹھتا حجاب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا. مثال تیری جواب تیرا عجیب انسان جو خوف محشر سے ہے ہراسا جو خوف محشر سے ہے ہراسا کہ ارے تو جن کی ہے نعت پڑھتا ارے تو جن کی ہے نعت پڑھتا ارے تو جن کی پڑھتا کہ وہیں تو لے گے حساب تیرا ارے تو جن کی نعت پڑھتا وہیں تو لے گے حساب میرا. نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا